أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. نئی مفتر چینل میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید. شاعر اسلام سید امین گیلانی ایک نظم پڑھ رہے ہیں، تو آئیے ہم سب مل کر سید امین گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو سنتے ہیں. اے راہی آرام نہ کر، اے راہی آرام نہ کر. یہ آرام کرنے کا وقت ہے کہ نہیں؟ ہم نے تو اپنا پیغام پہنچانا ہے، سوئے ہوں کو جگانا ہے، آپ مانے نہ مانے آپ کی مرضی. اے راہی آرام نہ کر، اے راہی، اے راہی آرام نہ کر، اے دور ہے منزل شام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر، اے دور ہے منزل شام نہ کر، دور ہے منزل شام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر، دور ہے منزل شام نہ. اور باطل سے یاری کر کے، باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر. باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر، حق کو تو بدنام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر، دور ہے منزل شام نہ کر. اور بیچ او بیچ ضمیر نہ لقموں پر، او بیچ ضمیر نہ لقموں پر، غیرت کو نیلام نہ کر، غیرت کو نیلام نہ کر. او بیچ ضمیر نہ لقموں پر، او غیرت کو نیلام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر، اے راہی آرام نہ کر. اور دین بکاؤ مال نہیں، دین بکاؤ مال نہیں، کھرے تو اس کے دام نہ کر، کھرے تو اس کے دام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر، دور ہے منزل شام نہ. اور یا سن رہے ہیں آپ، اسلام آئے گا، اسلام آئے گا. یا عملاً اسلام کو لا، یا عملاً اسلام کو لا، یا اسلام اسلام نہ کر، یا اسلام اسلام نہ کر. یا عملاً اسلام کو لا، یا اسلام اسلام نہ کر، یا اسلام. اور کھاؤ بے شک تو قوم کا مال، کھاؤ بے شک تو قوم کا مال، کھا کے نمک حرام نہ کر، کھا بے شک تو قوم کا مال، پر کھا کے نمک حرام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر، دور ہے منزل شام نہ کر. اور گیلانی سچ کہتا جا، گیلانی سچ کہتا جا، تو فکر انجام نہ کر، تو فکر انجام نہ کر، دور ہے منزل شام. ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے شاعر اسلام، شاعر انقلاب سید امین گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو.
آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور ان علماء کرام کے بیانات کو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کرتے رہیں تاکہ دین کی باتیں اور دوستوں تک بھی پہنچیں۔ آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔